يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد نصوا من الوهاب. حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت حق اور باطل کے درمیان ایک طویل کشمکش کا نقطہ آغاز تھی، تاہم جب تک فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین سورہ ہجر آیت نمبر 40 احکام الہی اعلانیہ بیان کیجئے اور مشرکین کی طرف سے منہ پھیر لیجئے، کافران خداوندی نازل نہ ہوا اس کشمکش نے شدت اختیار نہ کی، چنانچہ نبوت کے پہلے 3 سالوں میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور کفار مکہ کے باہمی تعلقات کی یہ کیفیت رہی کہ آپ بھی ان لوگوں کے پاس بلا جھجک تشریف لے جاتے تھے اور وہ لوگ بھی مجلس نبوی میں حاضر ہو کر آپ کے ارشادات سن لیتے تھے۔ اسی زمانے کا ذکر ہے کہ ایک دن سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ابو جہل، عتبہ، شیبہ، امیہ بن خلف، ولید بن مغیرہ وغیرہ بہت سے رؤسائے قریش بیٹھے تھے اور آپ ان کو بڑے انہماق کے ساتھ حق کی تبلیغ فرما رہے تھے۔ اتنے میں ایک نابینا آدمی لاٹھی ٹیکتے ٹیکتے مجلس نبوی میں حاضر ہوئے اور یوں عرض پیرا ہوئے، یا رسول اللہ ارشدنی، یا رسول اللہ مجھے راہ ہدایت بتائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اکابر قریش کے مشرف با اسلام ہو جانے کی بہت آرزو تھی، اس لیے آپ پوری توجہ اور یکسوئی کے ساتھ انہیں محاسن اسلام سے آگاہ فرما رہے تھے کہ شاید ان میں سے کسی کو قبول حق کی توفیق نصیب ہو جائے اور وہ اسلام کی تقویت کا باعث بن جائے۔ اس موقع پر نابینا نووارد کا گفتگو میں دخل دینا آپ کو پسند نہ آیا اور آپ نے ان کی طرف چندہ التفات کیے بغیر رؤسائے قریش سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھا۔ حبیب رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے نابینا سے اس اعراض پر بارگاہ رب العالمین سے معن سورہ عبس نازل ہو گئی، ارشاد ہوا عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى او يذكر فتنفعه الذكرى اما من استغنى فانت له تصدى وما عليك الا يزكى واما من جاءك يسعى وهو يخشى فانت عنه تلهى كلا انها تذكره فمن شاء ذكره۔ سورہ عبس ترو شروع ہوئے اور منہ پھیر بیٹھے اس بات پر کہ وہ نابینا ان کے پاس آ گیا، آپ کیا جانے شاید وہ سدھر جائے یا نصیحت پر دھیان دے اور نصیحت کرنا اس کے لیے سود مند ہو۔ جو شخص بے پرواہی برتتا ہے اس کی طرف تو آپ خوب توجہ کرتے ہیں، حالانکہ اگر وہ راہ راست پر نہ آئے تو آپ پر ان کی کیا ذمہ داری ہے، اور جو شخص خود آپ کے پاس دوڑ آتا ہے اور وہ ڈر رہا ہوتا ہے اس سے آپ بے اعتنائی کرتے ہیں؟ ہرگز نہیں، یہ تو ایک نصیحت ہے، جس کا جی چاہے اسے قبول کرے۔ جبرائیل امین یہ آیتیں پڑھتے جاتے تھے اور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اقدس پر اضطراب کے آثار نمایاں ہوتے جاتے تھے، لیکن جب جبرائیل امین کلا انہا تذکرہ پر پہنچے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطمینان ہوا کہ یہ فی الحقیقت فہمائش ہے۔ اس کے بعد آپ فوراً ان نابینا صاحب کے گھر تشریف لے گئے جو آپ کی بے رخی دیکھ کر واپس چلے گئے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنی مجلس مبارک میں واپس لائے، اپنی ردائے اقدس زمین پر بچھا دی اور بڑے احترام اور محبت کے ساتھ اس پر ان کو بٹھایا۔ اس کے بعد بارگاہ نبوت میں ان کو ہمیشہ کے لیے درجہ محبوبیت حاصل ہو گیا۔ یہ خوشبخت نابینا جن کی طرف رب ذوالجلال والاکرام نے اپنے حبیب کو فہمائش کی حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار بڑے جلیل القدر صحابہ میں ہوتا ہے، وہ سابقون الاولون کے اس مقدس طبقے سے تعلق رکھتے تھے جو نبوت کے بالکل ابتدائی دور میں مشرف بہ اسلام ہوا۔ حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کا اصل نام بہ اختلاف روایت عمر یا عبداللہ یا حسین تھا، لیکن وہ اپنی ماں کی کنیت کی نسبت سے
ام مکتوم مشہور ہوئے۔ باپ کا نام قیس بن زائدہ تھا، جو ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے ماموزاد بھائی تھے۔ والدہ کا نام عاتقہ بنت عبداللہ بن عنکثہ بن عامر بن مخزوم تھا۔ حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ اگرچہ نور بصارت سے محروم تھے، لیکن اللہ تعالی نے انہیں نہایت صالح اور سعید فطرت سے نوازا تھا، اس لیے بعث نبوی کے بعد ان کے کانوں میں جو ہی دعوت حق کی آواز پڑی، انہوں نے بلا تامل اسے قبول کر لیا۔ انہوں نے سورہ عبس کے نزول سے پہلے اسلام قبول کیا یا اس کے بعد، اس کے بارے میں اختلاف ہے، تاہم ان کے قدیم الاسلام ہونے میں کوئی شبہ نہیں۔ حافظ ابن حجر اور حافظ ابن کثیر کا بیان ہے کہ حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ ان اصحاب میں سے تھے جو مکے میں بہت پہلے اسلام لائے تھے۔ سورہ عبس کے نزول کے بعد رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، امہات المؤمنین اور تمام صحابہ اکرام حضرت ابن ام مکتوم کا غیر معمولی اعزاز و اکرام فرمایا کرتے تھے۔ وہ جب کبھی کاشان نبوی میں حاضر ہوتے، ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کی شہد اور لیمو سے خاطر مدارات فرمایا کرتی تھیں۔ مستدرک حاکم میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ سورہ عبس کے نزول کے بعد شہد اور لیمو ابن ام مکتوم کا روزینہ تھا۔ حافظ ابن عبد البر لکھتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوتے تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دیکھ کر فرمایا کرتے تھے کہ اس شخص کو مرحبا ہو کہ اس کی وجہ سے رب السماوات والارض نے مجھ کو فہمائش کی۔ پھر حضور ان سے پوچھتے کہ کیا تمہیں کوئی حاجت ہے؟ اگر وہ اپنی کوئی حاجت بیان کرتے تو حضور اسے فوراً پوری فرما دیتے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ اکرام کو مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرنے کی اجازت دی تو حضرت ابن ام مکتوم بھی ہجرت کر کے مدینہ منورہ چلے گئے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے تو حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کو آذان دینے کا فرض تفویض فرمایا۔ صحیح بخاری میں ہے کہ رمضان المبارک میں ان کی آذان سن کر لوگ کھانا پینا بند کر دیتے تھے، گویا ان کی آذان کو سحری کے اختتام کا اعلان سمجھا جاتا تھا۔ ہجرت کے بعد غزوات کا سلسلہ شروع ہوا تو حضرت ابن ام مکتوم کے دل میں بھی جہاد فی سبیل اللہ میں حصہ لینے کی بے پناہ طلب پیدا ہوئی، لیکن اپنی معذوری کی بنا پر لڑائی میں عملاً حصہ نہ لے سکتے تھے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ جو مسلمان گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں وہ رتبے میں مجاہدین فی سبیل اللہ کے برابر نہیں ہیں، تو اتفاق سے اس وقت حضرت ابن ام مکتوم بارگاہ رسالت میں موجود تھے۔ یہ آیت سنی تو بڑی حسرت کے ساتھ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، اگر میں معذور نہ ہوتا تو ہرگز گھر میں نہ بیٹھتا، بلکہ جہاد فی سبیل اللہ میں مشغول ہوتا۔ ان کی حسرت بھری آرزو بارگاہ خداوندی میں اس قدر قبول ہوئی کہ اسی وقت یہ آیت نازل ہو گئی۔ لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله باموالهم وانفسهم، سورہ النساء آیت 95۔ مسلمانوں میں سے وہ لوگ جو کسی معذوری کے بغیر گھر بیٹھے رہتے ہیں وہ مرتبے میں ان مجاہدین فی سبیل اللہ کے برابر نہیں ہیں جو اپنی جان اور مال سے جہاد کرتے ہیں۔ گویا اس طرح حق تعالی نے حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ جیسے معذور مسلمانوں کو جہاد کے حکم سے مستثنی فرما دیا۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اس آیت کے نزول کے بعد حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ نابینا ہونے کی بنا پر جہاد میں شریک ہونے کے مکلف نہیں رہتے تھے، لیکن انہیں جہاد فی سبیل اللہ کا اس قدر شوق تھا کہ بعض غزوؤں میں لوگوں سے علم لے کر دو صفوں کے درمیان کھڑے ہو گئے اور لڑائی ختم ہونے تک کوئی استقامت بن کر اپنی جگہ پر ڈٹے رہے۔ ان کا یہی جذبہ فدویت تھا جس نے انہیں بارگاہ رسالت میں نہایت معزز و محترم بنا دیا تھا۔ چنانچہ متعدد موقعوں پر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے گئے تو آپ نے مدینہ منورہ میں حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا جانشین اور امام نماز مقرر فرمایا۔
حافظ ابن عبد البر کا بیان ہے کہ حضرت ابن ام مکتوم کو 13 مرتبہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نیابت کا شرف حاصل ہوا۔ علامہ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ قرآن کریم کے حافظ تھے اور ہجرت کے بعد مدینہ منورہ میں لوگوں کو قراءت سکھایا کرتے تھے۔ ان کو مسجد نبوی میں باجماعت نماز ادا کرنے کا بھی بے حد شوق تھا۔ گھر اگرچہ مسجد نبوی سے دور تھا لیکن وہ 5 وقت بڑی مستعدی کے ساتھ راستہ ٹٹولتے مسجد میں پہنچ جاتے اور جماعت کے ساتھ نماز ادا کرتے تھے۔ راستے میں کئی جگہ جھاڑیاں تھیں، چونکہ وہ کسی ساتھی یا رہنما کے بغیر ہوتے تھے اس لیے کئی بار ایسا ہوا کہ ان کے کپڑے کا دامن کسی جھاڑی میں الجھ گیا اور اسے چھڑانے کے لیے انہیں بڑی زحمت اٹھانی پڑی۔ چنانچہ ایک دفعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی، یا رسول اللہ، مجھے بعض دفعہ گھر سے مسجد آنے میں بڑی دقت ہوتی ہے، کیا گھر پر نماز پڑھ لیا کروں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا تم اپنے گھر پر اذان اور اقامت کی آواز سن لیتے ہو؟ انہوں نے عرض کیا، ہاں یا رسول اللہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو پھر تم ضرور مسجد ہی میں آ کر نماز ادا کیا کرو۔ چنانچہ اس کے بعد وہ ہمیشہ بڑے شوق اور لگن کے ساتھ 5 وقت مسجد نبوی میں باقاعدگی سے آتے رہے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال فرمایا تو حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ پر کوہ علم ٹوٹ پڑا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو ڈھارس بندھائی اور وہ خاموشی کے ساتھ مدینہ منورہ میں اپنے دن کاٹنے لگے، تاہم ان کے دل میں شوق جہاد اکثر چٹکیاں لیتا رہتا تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے عہد خلافت میں ان کا معقول وظیفہ مقرر کر دیا تھا اور گھر سے مسجد تک رہنمائی کے لیے انہیں ایک خادم بھی عطا کیا تھا، لیکن شوق جہاد نے انہیں گھر میں چین سے نہ بیٹھنے دیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ بن ابی وقاص کو عراق عرب کی تسخیر کے لیے روانہ کیا تو حضرت ابن ام مکتوم بھی اپنی معذوری کے باوجود لشکر اسلام میں شامل ہو گئے۔ علامہ ابن اسد رحمۃ اللہ علیہ اور حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ قادسیہ کے خون ریز معرکے میں جس نے عراق عرب کی قسمت کا فیصلہ کر دیا، حضرت ابن ام مکتوم بھی شریک تھے۔ وہ زرہ بکتر پہن کر علم بلند کیے مجاہدین اسلام کی صفوں کے درمیان کھڑے ہو گئے۔ لڑائی کا تنور گرم ہوا تو مسلمان اور ایرانی ایک دوسرے سے اس طرح گتھم گتھا ہو گئے کہ صفوں کی ترتیب قائم نہ رہی۔ افراتفری میں حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ جام شہادت پی کر عازم خلد بری ہو گئے۔ حضرت ابن ام مکتوم سے چند احادیث بھی مروی ہیں جن کی راوی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ اور زر بن حبیش رحمۃ اللہ علیہ ہیں رضی اللہ تعالی عنہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ پیشکش رہبر ٹیم۔